लाए ला के
फिरते आ गई है शाम गाजी लाला के वास्ते शाम काजी लाए ला के वास।
پردے پہنوں کے بناؤ
ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے شام مقتل ہے میرا قاضی مقتل میں کھڑی ہوں مقتل میں کھڑی کر رہی ہوں میں دعائیں کر رہی ہوں میں دعائیں اب قضا کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے پردے بہنوں کے بناؤ پردے بہنوں کے بناؤ اب خدا کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے شام مقتل ہے میرا قاضی وہ مقتل میں کھڑی کر رہی ہوں میں دعائیں کر رہی ہوں میں دعائیں اب قضا کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے پردے بہنوں کے بناؤ پردے بہنوں کے بناؤ اب خدا کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے پردے بہنوں کے بناؤ پردے بہنوں کے بناؤ اب خدا کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی Bye.
خون کے آنسو گرے ہیں، خون کے آنسو گرے ہیں، بس رضا کے واسطے آ گئی ہے شام غازی، لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام غازی، لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام غازی، لا الہ کے واسطے ہر ظلم سے تارا عابد زمانے مگر خون کے آنسو گرے ہیں، خون کے آنسو گرے ہیں، بس رضا کے واسطے آ گئی ہے شام غازی، لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام غازی، لا الہ کے واسطے پردے بہنوں کے بناؤ، پردے بہنوں کے بناؤ، اب خدا کے واسطے آ گئی ہے شام غازی، لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام غازی، لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام غازی، آ گئی ہے شام غازی، لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام غازی، لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام غازی، لا الہ کے واسطے ایک زمانہ تھا چھپے جس کے لیے آ گئی ہے شام غازی،
आ गई है शाम काजी, लाला के वास्ते आ गई है शाम काजी, लाला के वास्ते आ गई है शाम काजी, लाला के वास्ते पर्दे जिंदा मैं
قاصد سے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے پردے بہنوں کے بناؤ پردے بہنوں کے بناؤ اب خدا کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے پردے بہنوں کے بناؤ پردے بہنوں کے بناؤ آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے پردے پہنوں کے بناؤ پردے پہنوں کے بناؤ آ گئی ہے شام قاضی لا الہ کے واسطے